बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इमरान ख़ान जो हैं वो उन्होंने अपनी अथॉरिटी और अपने मसल दिखाने शुरू कर दिए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। मामला ये हुआ है कि अजमल वज़ीर साहब जो हैं सूबाई वज़ीर हैं, वज़ीर इत्तलात थे के पी के गवर्नमेंट के। उनकी एक वीडियो कॉल पकड़ी गई है और उसमें उन्होंने कोई किसी न्यूज़ माफ़ी चाहता हूँ जो एडवर्टाइजिंग एजेंसी होती है उससे कोई 12% या 20% का कोई लेन देन का मामला, कमीशन किक बैक्स जिसको हम कहते हैं, वो तय कर रहे थे और वो कॉल पकड़ी गई। ज़ाहिर है कि ये जो कॉल्स होती हैं, एक तो चांस ये है कि वो जो जिनसे रिश्वत मांगी जा रही थी उन्होंने लीक कर दी हो, लेकिन ये इस तरह की जो कार्रवाइयाँ होती हैं ये बेसिकली इशारा होता है कि पाकिस्तान के साथ अदारे अपना काम कर रहे हैं। इमरान ख़ान की जो गवर्नमेंट है पीटीआई ओवरऑल, यानी के पी के में भी अगर कुछ होता है उखाड़ पिछाड़ तो वो चेयरमैन या वज़ीर आज़म की मर्ज़ी के बग़ैर नहीं हो सकता। अजमल वज़ीर एक आप यूँ समझें काफ लीग से आए हुए रुकन थे, तो ज़ाहिर है कि जो कोई बाहर से बंदा आता है वो आपके, जिस तरह फ़वाद चौधरी ने कहा था कि वो आपकी टीम का उस तरह से हिस्सा नहीं बन सकता जिस तरह के लोग आपके टीम का हिस्सा थे या जो आपका विज़न समझते हैं। तो इमरान ख़ान करप्शन के कितना ख़िलाफ़ हैं ये अजमल वज़ीर को नहीं पता था, तो उसका नतीजा ये निकला है कि अजमल वज़ीर साहब जो हैं वो घर भेज दिए गए हैं। 2 दिन पहले मैंने आपसे गुजारिश की थी कि इमरान ख़ान पर दबाव बढ़ रहा है। पाकिस्तान के एक हसास अदारे ने कहा है पाकिस्तान की सबसे ताकतवर तरीन शख्सियत को कि ये मुल्क चलाना इस रजीम का काम नहीं है, ये उनके पास अहलियत नहीं है। तो 6 महीने का फिर इमरान ख़ान साहब ने टाइम दिया अपने वज़रा को। कल उस पर बात की थी कि पता नहीं है वो 6 महीने का टाइम इमरान ख़ान को मिला है या इमरान ख़ान ने अपने वज़रा को दिया है। बहरहाल जो भी है, इमरान ख़ान साहब का ये जो इक़दाम है कि जो उन्होंने 6 महीने का टारगेट दिया था अपने वज़रा को, ब्यूरोक्रेसी को, वो किसी दबाव का ही नतीजा है। फितरी बात है, ये वाली कॉमन सेंस वाली बात है। तो बड़ा अच्छा किया इमरान ख़ान साहब ने कि करप्शन के ऊपर जो उनकी ज़ीरो टॉलरेंस थी वो दोबारा से वापस आ गई है। हमने देखा था माजी में कि वो जब वज़ीर आज़म नहीं थे तो करप्शन पे उनकी जो टॉलरेंस थी वो 0 पॉइंट थी, इससे भी कम। लेकिन जब वो वज़ीर आज़म बने तो फिर ज़ाहिर है कि वज़ीर आज़म ने पता नहीं कौन कौन से मामलात होते हैं, किस तरह लेके चलना होता है लोगों को, और ये है भी मखलूत हुकूमत के अपने मसाइल होते हैं। आपने अपने साथियों को भी साथ रखना होता है, अपने थादियों को भी साथ रखना होता है। लेकिन मुझे ये लग रहा है कि इमरान ख़ान इन बंदिशों से अपने आप को छुड़ा चुके हैं, क्योंकि दबाव जो है उन पे कि गवर्नेंस बेहतर करनी है, डिलीवर करना है और एग्ज़ाम्पल सेट करनी है। कि वो जो नारा लेके आए थे कि नया पाकिस्तान बनाना है, वो नया पाकिस्तान क्या था? मतलब वो कोई ईंट गारे मिट्टी से तो नहीं बनना। रिस्ट्रक्चरिंग है अदारों की, रवैयों की, और जो आप कहते हैं गवर्नेंस की। तो इमरान ख़ान ने बिस्मिल्लाह शुरू कर दी है, यहाँ से उन्होंने काम शुरू किया है। तो उम्मीद है कि वो जो माजी में जिन जिन लोगों को छोड़ते आए हैं, अब जब वो उन्होंने स्टार्ट ले लिया तो उनको भी वो पकड़ेंगे, अपने उन साथियों को जिन पर करप्शन के इल्ज़ाम आते हैं। एक तवील लिस्ट मेरे सामने पड़ी हुई है, ये मैंने जब थोड़ी सी रिसर्च की तो वो ये सारी बातें वैसे ही याद हैं, लेकिन ये सारी बातें निकल आई। मिसाल के तौर पे हम छोटी सी बात कर लेते हैं, ज़ीरो टॉलरेंस। चीनी पे करप्शन हुई, सब्सिडी वाला मामला, इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाला, वो सारी बातें, उस पर वज़ीर आज़म ने एक्शन लिया, लेकिन अभी तक उन्होंने कार्रवाई कोई नहीं की। जो जहांगीर तरीन हैं वो मेन कल्प्रिट कहलवाए हैं। उसके पीछे भी बातें मुख्तलिफ आई थी कि जी कि वो बेसिकली इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ साजिश कर रहे थे। तो उनको पकड़ने का आसान तरीका ये था कि चीनी के ऊपर एक स्कैंडल जो बना है इस पर इंक्वायरी बिठा दें। तो इस पे हुकूमत पे बड़े एतराज़ात अपोजिशन ने उठा रही थी, लेकिन इमरान ख़ान साहब को चाहिए कि वो चले, जहांगीर तरीन जो हैं वो तो बाहर बैठ के अब उनके ख़िलाफ़ जो कुछ कर रहे हैं, उनको वो ना मौका मिलता अगर वो इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कर लेते। तो खाली रिपोर्ट्स वाला मामला जो है, मेरा ख़्याल है वज़ीर आज़म को इससे आगे निकलना पड़ेगा। जो चीनी बहरान के बाकी ज़िम्मेदार लोग हैं, रज़ाक दाऊद साहब अभी तक असम्बली में बैठे हुए हैं, फिर आटे के बहरान के जो लोग हैं, खुसरो मुख्तियार साहब, और उनके जो पंजाब में भाई हैं, वज़ीर आला का भी नाम है, फ्रांसिक रिपोर्ट में वज़ीर आला पंजाब के ऊपर सीरियस कंसर्न शो किया गया है कि उनके जो स्टेटमेंट है, उनका जो इकदाम है, उस पर जो जेआईटी थी, या जेआईटी नहीं कहना चाहिए उसको, इंक्वायरी कमीशन कह लें, उसको
تسلی نہیں تھی۔ ایک بات یہ ہو گئی، ان کے اوپر بھی وزیر اعظم کو تھوڑا سا ایکشن لینا چاہیے۔ پھر ایک بات سامنے اب یہ آ رہی ہے کہ شبر زیدی جو تھے وہ جو اچانک رخصت پہ چلے گئے تھے، ان کو تو بڑے معاملات ایف بی آر کے ٹھیک کرنے کے لیے لایا گیا تھا، تو انہوں نے ملک ریاض اور اس طرح کے 2-4 بڑے سیٹ ہیں پارٹیاں پاکستان کی، انہوں نے ان کو ٹیکس میں کوئی چھوٹ دی، کوئی، کیونکہ وہ تو کام ہی ٹیکس ایویژن کا کرتے تھے نا شبر زیدی صاحب، تو انہوں نے سیٹ پہ بیٹھ کے یہ والا بھی کام شروع کر دیا اور اپنے پرانے کلائنٹس کو انہوں نے جناب کوئی ٹیکس ایویژن میں کوئی تھوڑی سی ہینکی بیکی کی، عمران خان کو پتہ چل گیا، تو عمران خان نے بجائے اس کے کہ گند اچھلتا مصلحت سے کام لیا اور ان کو کہا کہ جی آپ چھٹی پہ چلے جائیں۔ میرا خیال ہے کہ شبر زیدی کو بھی پکڑنا چاہیے۔ اسی طرح فیصل واڈا صاحب، دی فیورٹ فیصل واڈا، جو رونقی طبیعت کی وجہ سے عمران خان صاحب کو پسند ہے، ان کے اوپر بھی بے شمار کرپشن کے چارجز ہیں۔ ایک تو ان کا ای سی پی کے اندر معاملہ جو ہے الیکشن کمیشن پاکستان کے اندر ہے، وہ عدالت میں بھی آ چکا ہے، وہ تو خیر عدالت جانے، الیکشن کمیشن جانے۔ عمران خان صاحب کو میرا خیال ہے کہ بلا کے اب چیئرمین نیب کو یہ کہہ دینا چاہیے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ چیئرمین نیب نے کہا تھا کہ حکومت کے اتحادیوں میں اور حکومتی وزراء میں بھی ایسے لوگ ہیں جن کے خلاف ریفرنس ہیں، لیکن ہم ان کو اس لیے نہیں پکڑتے کہ جو عمران خان کی حکومت کہیں نہ گر جائے۔ تو میرا نہیں خیال کہ یہ چیئرمین نیب کو یہ بات زیب دیتی ہے، کیونکہ اگر مصلحت نے آڑے آنا ہے تو پھر قانون تو آپ کو سمجھیں کہ فارغ ہو گیا قانون، پھر قانون کی عملداری جو ہے وہ ایک خواب ہی رہے گا پاکستان میں۔ تو عمران خان صاحب کو بلا کے چیئرمین نیب کے ساتھ ایک میٹنگ کرنی چاہیے، اس کا ایک اعلامیہ جاری کرنا چاہیے اور انہیں کہنا چاہیے کہ یار کہ یہ جو حکومت میں ہیں پکڑیں ان کو، فارغ کریں ان کو کوئی ایسے مطلب سارا جو ڈسکریڈٹ کرنے والے ہیں یہ سارے لوگ عمران خان کو، اور ان کا جو تشخص ہے وہ اس بری طرح متاثر ہوا ہے ان لوگوں کی وجہ سے۔ میرا خیال ہے کہ عمران خان نے جو بسم اللہ کی ہے تو اب چیئرمین نیب کو بلا کے کہ جی فیصل واڈا کو بھی اگر آپ نے پکڑنا ہے تو پکڑیں، ہماری حکومت کا فکر نہ کریں۔ پرویز خٹک کے خلاف معلم جبہ والا جو معاملہ ہے، وزیر اعلیٰ محمود خان جو ہیں کے پی کے وہ بھی اسی میں ہیں معلم جبہ میں، پھر عاطف خان بھی ہیں ان کا نام ہے، اس کے اوپر بھی انکوائری ہونی چاہیے۔ چلے نہ پکڑیں، گرفتار کریں، پیشی تو بھگتیں۔ وہ ہم نے دیکھا ہے کہ نواز شریف بھی جاتا رہا پیشیوں پہ، جا کے پیش ہوتا رہا بطور وزیر اعظم، تو یہ تو وزراء ہے، ان کو جانے میں کیا حرج ہے۔ پھر ایک بڑا آئیڈیل کام ہوا تھا، آئیڈیل کام یہ ہوا تھا کہ زرتاج گل صاحبہ نے اپنی بہن کے لیے نیکٹا میں اس کو ڈائریکٹر لگوانے کے لیے ایک خط لکھا تھا سفارشی، تو بڑا شور پڑا تھا اور نون لیگ نے ان کے خلاف، زرتاج گل کے خلاف الیکشن کمیشن میں ایک عرضداشت بھی جمع کروا دی تھی کہ ان کو نااہل کیا جائے، انہوں نے مس یوز آف پاور کیا ہے۔ تو عمران خان نے اس کا نوٹس لیا تھا، نوٹس اس حد تک لیا تھا عمران خان صاحب نے کہ انہوں نے وہ جو خط لکھا تھا زرتاج گل صاحبہ نے وہ ودرا کر لیا تھا، لیکن وہ اپوائنٹمنٹ وہیں کی وہیں ہے۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ یہ انصاف نہیں ہے، عمران خان صاحب کو اب وہ اپوائنٹمنٹ بھی واپس لے لینی چاہیے۔ زلفی بخاری کی آف شور کمپنیاں جو لیگلائز قرار دی گئی ہیں، میرا خیال ہے کہ وہ بھی عمران خان صاحب نیک نامی کمائیں اور ان کی حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے، اپوزیشن سے کوئی خطرہ نہیں ہے، ان کے اتحادیوں سے کوئی خطرہ نہیں ہے، کوئی گرانے کے لیے حوصلہ نہیں کر سکتا عمران خان کو، اگر عمران خان کی جو اسٹرانگ فوٹنگ ہوگی مورل بیسس پہ کہ اخلاقی برتری ان کی اتنی اگر زیادہ، کیونکہ وہ تو اخلاقی برتری کی وجہ سے وزیر اعظم بنے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ ماضی میں جو ان کے جو مخالفین ہیں، نواز شریف پاناما کیس سے لے کے اور العزیزیہ ریفرنس پتہ نہیں کون کون سے، اور پھر جو پیپلز پارٹی ہے وہ فلودے والے کے اکاؤنٹس، اومنی گروپ والے اکاؤنٹس، پھر مسٹر 10% والی باتیں ہم سنتے رہے ہیں۔ میں خیر وہ کسی کو یعنی توقیر نہیں کرنا چاہتا یا اس طرح کی الزام ترازی نہیں کرنا چاہتا، یہ معاملات پاکستان کی عدالتوں میں رہے ہیں اور لہٰذا عمران خان کے اوپر اس طرح کا کوئی داغ نہیں تھا، اسی لیے لوگوں نے ان کو پسند کیا۔ اب اگر عمران خان کے ساتھیوں کے اوپر یہ کرپشن کے داغ ہے اور عمران خان جو ہیں وہ ان کو ٹالریٹ کرتے ہیں، کسی مصلحت کے آڑے آتے ہیں، تو پھر یہ عمران خان کی وہ جو گڈ ول تھی، جو ان کی نیک نامی تھی، وہ جو بری طرح متاثر ہو چکی ہے، وہ زیادہ متاثر ہوگی۔ اجمل وزیر سے میں جس طرح بار بار کہہ رہا ہوں کہ انہوں نے جو کام کی بسم اللہ کی ہے اس کو آگے بڑھانا چاہیے، اور اپنے ان سارے کے سارے جو ساتھی ہیں جن پر کرپشن کے داغ ہیں، جن پر کرپشن کے الزام ہیں، ان کو کم از کم نیب کے کھاتے میں جا کے، دفتر میں جا کے کوئی انکوائری تو بھگتنی چاہیے، کوئی نظر تو آنا چاہیے۔ یوں تو لگے کہ عمران خان کسی کرپٹ آدمی کے ساتھ نہیں ہے اور عمران خان نے کسی کرپٹ آدمی کو بچانے کی کوشش نہیں کی۔
فی الوقت کے لیے اتنا ہی، بہت بہت شکریہ.